बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान अली हुसैन जी। जस्टिस अतर मिनल्ला साहब बड़े फॉर्म में हैं और एक चीज़ तो वाज़ा इंडिकेट कर रहे हैं कि वो किसी के दबाव में नहीं है, किसी के इशारे पे वर्क नहीं करना चाहते और किसी किस्म का प्रेशर गेन नहीं करने वाले। जो आइन और कानून डायरेक्शन देता है जस्टिस अतर मिनल्ला उसी के मुताबिक चलेंगे। अगर आइन में एक चीज़ गलत है और वो किसी इदारे से हुई है तो जस्टिस अतर मिनल्ला साहब उसके ऊपर अपनी मुकम्मल राय देते हुए नज़र आ रहे हैं। आपने जितनी पिछली समाअत देखी हैं मखसूस नशिस्तों के हवाले से भी और किसी केस में भी अगर जस्टिस अतर मिनल्ला साहब बेंच का हिस्सा हुए हैं तो उन्होंने अपना एक मौक़िफ़ अलग रखा है। बिल्कुल वो ना तो मुतनाज़ा हैं और ना ही आइन और कानून के ख़िलाफ़ जाने की कोशिश कर रहे हैं। और एक चीज़ वो बार बार बावर कराते हुए नज़र आ रहे हैं कि सच बोलें, आप सच नहीं बोलेंगे तो चीज़ें मज़ीद कम्प्लिकेटेड होती जाएंगी। सच बोलें, पीछे 70 सालों से झूठ बोला गया है और अतर मिनल्ला साहब कह रहे हैं कि हमें पता है यहाँ पर जजेस की कुर्सियों पर बैठ के हमें हर चीज़ नज़र आ रही है लेकिन हम बोलना नहीं चाहते, सच नहीं बोलना चाहते। हमें पता है कि पिछले 2 साल में क्या हुआ है और ये सिर्फ चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब को नहीं समझ आ रही या चंद उनके साथ कुछ ऐसे जजेस हैं जो उनके हम ख्याल हैं। बाकी आप देख लें जस्टिस अतर मिनल्ला साहब, जस्टिस आयशा मलिक की रिमार्क्स देख लें, जस्टिस मुनीब अख्तर, नईम अख्तर अगवानी और अब तो 2 जजेस और बीच में आ गए हैं। जब नेक्स्ट फुल कोर्ट कभी भी बनेगी तो वो जज भी बीच में होंगे, जिसमें एक अहमद शहजाद साहब जो लाहौर हाई कोर्ट से जज आए हैं और दूसरे सिंध हाई कोर्ट से जज जो चीफ जस्टिस हैं अकील साहब। तो ये चीज़ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने पहले भी बावर कराई है और अब भी। पहले भी उन्होंने मखसूस नशिस्तों के हवाले से उन्होंने एक इजाफी नोट लिखा जिसमें इलेक्शन कमीशन की धज्जियां उड़ा के रख दी और उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने एक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले की रोशनी में उसकी बुनियाद बनाते हुए एक बड़ी मकबूल तरीन पार्टी को इलेक्शन से बाहर कर दिया गया, लेवल प्लेइंग फील्ड ही छीन ली गई और साथ में सवाल भी तलब किया है कि जवाब हमें दिया जाए कि ये जो लेवल प्लेइंग फील्ड है ये आपने इलेक्शन से पहले किस किस सियासी पार्टी को दी है, क्या तमाम को दी है या सिर्फ चंद अपने जो लोग हैं उनको दी गई है। तो अब जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने एक ख़त लिखा है और ख़त बड़ा कमाल का लिखा है, सच्चाई बयान की है। उन्होंने कहा है कि मेरे ख़िलाफ़ जिस कदर तज़हीक आमेज़ या झूठी प्रोपेगेंडा मुहिम चलाई गई वो मैं जानता हूँ और मैंने उसको फेस किया है। एक जस्टिस अतर मिनल्ला साहब कह रहे हैं और बिल्कुल चलाई भी गई है क्योंकि जस्टिस अतर मिनल्ला चंद ऐसे लोग जो ताकतवर हैं उनकी आंखों में खटक रहे हैं और फैसले आने हैं जब तो उसमें जस्टिस अतर मिनल्ला साहब के इजाफी नोट भी आने हैं और उनकी अपनी एक राय भी आनी है और उन्होंने ताकतवर को तिगनी का नाच भी रिमार्क्स के ज़रिए नचाया है। तो अब उनको पता है इस चीज़ का कि मेरे खिलाफ एक ख़ास किस्म का प्रोपेगेंडा किया गया, मुहिम भी चलाई गई जिसके ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी हुई हैं। फैसल वाडा साहब ने बाय नेम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, आपको पता है। तो किसी किस्म की जो भी तौहीन अदालत की कार्रवाई है वो चलाने के लिए मैंने किसी को रिकमेंड नहीं किया या मैंने किसी को सिफारिशात नहीं भेजी या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब को मैंने नहीं कहा कि तौहीन अदालत की कार्रवाई इनके ख़िलाफ़ चलाई जाए। मैं इस हक़ में नहीं हूँ। अलबत्ता जब तौहीन अदालत की कार्रवाई की गई तब मुझे मुशावरत में भी नहीं शामिल किया गया। ये उनकी जो एक स्टेटमेंट है, उन्होंने एक लेटर लिखा है रजिस्ट्रार को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के नाम ख़त लिखा है और उन्होंने बिल्कुल चीज़ वाज़ह कर दी है कि ना मैंने फैसल वाडा मुस्तफ़ा कमाल की शिकायत लगाई और ना ही तौहीन अदालत की कार्रवाई के लिए मैंने कहा किसी किस्म का ऐसा मैंने कुछ नहीं। इवन के मुझे तो तौहीन अदालत की कार्रवाई जब की गई
یا کوئی اس طرح کا نوٹس جاری ہوا شوکاز، تو مجھے تو مشاورت میں بھی نہیں مطلب کہ بلایا گیا یا مجھ سے مشاورت بھی نہیں کی گئی۔ یہ وہ اپنا سٹانس بتا رہے ہیں کہ مجھے تو مشاورت میں بھی نہیں بلایا گیا، تو پھر بھی میرے اوپر ایک پراپوگنڈا کیا گیا ہے، مہم چلائی گئی ہے اور اس کا مجھے حصہ بنایا گیا ہے۔ ایک چیز تو واضح ہے، آپ تمام پاکستان کی عدلیہ دیکھ لیں، جس میں چند ایسے ججز چھوڑ کے جو طاقتور کے اشارے پہ پہلے بھی ناچتے رہے ہیں، اب بھی وہ اپنا ایک کردار ادا کرتے ہوئے کہیں نہ کہیں نظر آتے ہیں، چاہے وہ ٹیریان وائٹ کیس ہو، چاہے وہ عمران خان صاحب کی سزاؤں پہ اپیلیں ہوں اور جلد از جلد فیصلے سنانا ہوں، 25-30 سال کی سزائیں سنانا ہوں، چاہے قدرت عبداللہ صاحب ہوں، چاہے کوئی اور ہو۔ تمام ججز ایسے ہیں جو ایک جیسے نہیں ہیں۔ کچھ ججز اپنا کردار ادا کر رہے ہیں، ہلکا ہلکا ڈوز بھی دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور وہ آئین اور قانون کے مطابق اپنی رٹ منوانا چاہتے ہیں عدلیہ کی۔ تو اسی میں جسٹس اطہر من اللہ صاحب اب کل جو انہوں نے ایک اضافی نوٹ لکھا، اس کے بعد پھر ایک لیٹر لکھ دیا ہے رجسٹرار کو، اضافی نوٹس مخصوص نشستوں کے حوالے سے لکھا کہ وہ اپنا سٹانس کلیئر کرتے ہوئے جا رہے ہیں، اپنا راستہ کلیئر کرتے ہوئے جا رہے ہیں۔ ساتھ ساتھ اس توہین عدالت والے معاملے کے اوپر جو فیصل واڈا صاحب اور کمال مصطفیٰ کے خلاف شوکاز نوٹس جاری ہوئے تھے، اس کے اوپر بھی انہوں نے اپنی پوزیشن کلیئر کی ہے خط لکھ کے۔ اب آج آپ کو بتا دوں کہ دوبارہ سوموار والے دن آج دوبارہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے فل کورٹ بیٹھنے جا رہا ہے، اور فل کورٹ بیٹھے گا تو دوبارہ آپ ریمارکس سنیں گے، اور الیکشن کمیشن سے جواب طلب کیا گیا ہے۔ اضافی ڈاکومنٹس بھی پاکستان تحریک انصاف کے جو سلمان اکرم راجہ انہوں نے جمع کرا دی۔ لیٹس سی کہ یہ کس طرف چیزیں جاتی ہیں، اور جو ججز ہیں وہ نظر آ رہے ہیں، ہر ایک کا اپنا اپنا سٹانس نظر آ رہا ہے اور ان کی پوزیشن بھی کلیئر ہو رہی ہے۔ اب دیکھنا یہ کہ فیصلہ کتنے بائی کتنے کا آتا ہے۔ آگے چلتے ہیں، جو چیئرمین تحریک انصاف ہیں گور خان صاحب، انہوں نے 6 جولائی کو اسلام آباد میں جلسے کے لیے 19 رکنی مرکزی کمیٹی بنا دی ہے۔ جلسہ ڈی سی اسلام آباد کے ساتھ طے شدہ معاملات یا جو کچھ جگہ طے کی گئی اس پر ہوگا، اور 6 جولائی کی شام کو ہوگا۔ جلسہ پشاور روڈ کا ترنول جو چیک پوسٹ ہے یا جو چوک ہے اس کے قریب ہوگا، ترنول جسے 26 نمبر بھی کہا جاتا ہے، وہاں اس ایریے میں ہوگا، اور کمیٹی جلسے کے انتظامی معاملات کو دیکھے گی اور جائزہ لے گی اور اس کے اوپر اپنی سفارشات ان کو دے گی۔ یہ جلسہ گور علی خان صاحب نے 6 جولائی کو منعقد کرانا ہے۔ اب اس جلسے کو ہونے دیا جاتا ہے یا نہیں ہونے دیا جاتا، یہ بڑی اہم چیز ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کس بھنور سے نکل کے آئی ہے، اور ابھی بھی اس بھنور کے مڈ میں کھڑی ہے، نہ آگے ابھی تک کسی رستے پہ کوئی ویژن اس کا سامنے آیا ہے، کوئی تحریک بڑی یا کوئی بڑا مطلب کہ ماحول کریٹ کر چکی ہے یہ جو باہر قیادت ہے، اور نہ جو لوگ جیلوں میں ہیں، جو لوگ پچھلے بھنور میں پھنس چکے ہیں ان کو نکلوا سکی ہے ابھی تک۔ وہ عدالتیں ہیں، ان کے معاملات عدالتوں میں ہیں، مگر پھر بھی ابھی تک وہ قید و بند میں ہیں۔ حکومت ان کے اوپر آئے دن نئی سختیاں کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ تو یہ جلسہ ہوگا یا نہیں ہوگا 6 جولائی کو، دیکھنا یہ ہے کہ کیا پاکستان تحریک انصاف کو جلسہ کرنے دیا جاتا ہے، یا پھر پاکستان تحریک انصاف عدالتوں کے چکر لگاتی رہے گی کہ ہمیں جلسے کے لیے جگہ دی جائے، ہمیں جلسے کے لیے اجازت دی جائے، اور پھر کیا اسلام آباد ہائی کورٹ پاکستان تحریک انصاف کو جلسے کی اجازت دیتی یا نہیں دیتی۔ اب لاسٹ پہ میں آپ کو بتا دوں، تھوڑی سی چیز کلیئر کر دوں کہ اچانک شیر افضل مروت صاحب نے ایک جو ٹویٹ کیا تھا، جو آپ کو چیزیں سمجھ آئی تھیں، اس ٹویٹ کے مطابق کہ پارٹی میں کچھ چند لوگ ایسے ہیں جن کو ریزائن کر دینا چاہیے۔ اب کچھ چیزیں باہر جو بیٹھے پاکستان تحریک انصاف کے جو واک آؤٹ کر گئے تھے، یہ چھوڑ گئے تھے، وہ بھی بیان کر رہے ہیں۔ اچانک اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بولنے شروع ہو گئے، شیخ رشید صاحب چلے کے بعد آئے، اچانک اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بولنا شروع ہو گئے، اپنی کھل کے باتیں کرنی شروع ہو گئے۔ فواد چودھری صاحب کو دیکھ لیں، اچانک بیان بازی شروع کر دی ہے، اس کے بعد جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے خلاف بھی باتیں شروع کر دی ہیں۔
پھر وہ کہتے ہیں کہ 47 کے قریب میرے اوپر مقدمات ہیں، تو میں نے بھی بہت سی قربانیاں دی ہیں، تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ جو اب قیادت ہے اس نے قربانیاں دی ہیں، ہم نے کوئی قربانی نہیں دی، ہم نے بھی قربانیاں دی ہیں۔ پھر عمران اسماعیل صاحب اور پھر وہ جو ایک علی زیدی صاحب ہیں، یہ سارے اچانک بولنا شروع ہو گئے۔ کچھ کہتے ہیں ہم نے عمران خان صاحب کو چھوڑا ہی نہیں ہے، کچھ کہتے ہیں ہم نے چھوڑا ہے مگر عمران خان صاحب سے پوچھ کے چھوڑا ہے۔ یہ ساری چیزیں وہ جو کر رہے ہیں، بیان بازی یا اسٹیٹمنٹس یا بار بار یہ چیزیں جو کر رہے ہیں کہ ہم پاکستان تحریک انصاف کیسا ہیں، مرتے دم تک رہیں گے اور ابھی بھی ہیں، کل بھی تھے، آگے بھی رہیں گے، یہ کیا ہے؟ یہ پروپیگنڈا ہے، کوئی فارورڈ بلاک بن رہا ہے یا پاکستان تحریک انصاف کو مزید کمزور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ یہ ساری چیزیں پتہ کس دن کلیئر ہوں گی؟ جب عمران خان صاحب باہر آئیں گے تو دیکھا جائے گا کہ کیا فواد چودھری صاحب سے ملنا پسند کرتے ہیں عمران خان صاحب، علی زیدی سے ملنا پسند کرتے ہیں، اسد عمر سے ملنا پسند کرتے ہیں، یا پھر عمران اسماعیل سے۔ یہ ابھی صرف آف دی ریکارڈ ہو رہا ہے، مطلب کہ عمران خان صاحب تو جیل میں ہیں، ان کو ان چیزوں کا علم ہی نہیں ہے، ان کے پاس ان چیزوں کی خبریں ہی نہیں ہیں، یہ باہر جو مرضی کرتے ہیں۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ اب عمران خان صاحب کتنے لوگوں کو واپس لیتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے بھائی کے اس چینل کا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔